والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر. محمد کی جماعت کی نشانی یہ ہے کہ کبھی اللہ کے ساتھ کسی اور کو پارٹنر نہیں بنائیں گے، شریک نہیں بنائیں گے. پیدا اللہ نے کیا، کھلا رہا بھی اللہ، پلا رہا، عقل، دماغ، آنکھیں، سب کچھ، سوچ، سب کچھ اللہ نے دیا ہے. کھائے اللہ کا اور گائے کسی اور کا. ہمارا یہ جو بچہ ہے نا، کبھی بچہ نہیں ہو رہے تھے، کلندر بابا کے پاس گئے، وہاں سے ملا. یہ بچہ، یہ شاہ یقیق کے پاس گئے تھے، وہاں سے ملا. قربان جاؤں شاہ یقیق پر، میرے ماں باپ اور اب کلندر بابا پہ ہم قربان جائیں، میرے ماں باپ. لیکن کلندر اگر زندہ ہوتا تو تمہیں اندر کر دیتا، کہ بغیرت میں خود خدا سے مانگتا تھا اور تو مجھ سے مانگتا. بابا کلندر نے، عثمان شاہ مروندی رحمت اللہ علیہ، اس نے یہ سبق نہیں دیا. یہ اکابرین، یہ بزرگ اگر زندہ ہو جائیں تو ان کے قبروں کو پوجنے والوں کو جوتے سے ان کی کھال اتار دی. کہ ہم جس بارگاہ سے خود لیتے تھے، محمد رسول اللہ جس بارگاہ کے سامنے آپ ہاتھ پھیلائیے، تمہیں کیا ہو گیا کہ ہمارے. اس لیے گیارہویں پارے میں ہے، ان کنا ان عبادتکم لغافلین، پروردگار ہم ان کی عبادت سے بالکل غافل تھے، ہم نے ان کو نہیں کہا تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام لرزیں گے، ان کو کہ عیسیٰ آپ نے لوگوں کو بتایا تھا کہ آپ کی عبادت کرے آپ کی ماں کی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، پروردگار ما قلت لهم الا ما امرتنی به، میں نے کبھی یہ بات نہیں کی. آپ نے مجھے توحید کا حکم دیا، میں نے آپ کی وحدانیت بیان کی، میں کیسے اس طرح لوگوں کو شرک کی تعلیم دے دوں؟ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. والذین لا يدعون مع الله الا ناخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق. ایمان والوں کی آٹھویں صفت یہ ہے کہ وہ کسی کو قتل نہیں کرتے.